السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درس تو دو چار دن سے نہیں ہوئے ہیں, اور ساتھ ساتھ بتاتا چلوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے پہلے کے مقابلے میں تھوڑا بیٹر فیل کر رہا ہوں. دوائیاں چل رہی ہیں, اللہ تعالیٰ بہتری کرے, آمین. لیکن آپ سے آج ایک ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہتا ہوں, اور وہ آپ جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں کہ پرندے برف میں آ کر کھانا کھا رہے ہیں. بے شک اللہ تعالیٰ ہی ہے جو رزق دیتا ہے اور بے حساب عطا فرماتا ہے. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, کہ بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے بے حساب رزق عطا فرماتا ہے. تو آپ بھی دیکھیں کہ برف, اتنی سخت سردی ہے باہر اس وقت, جو ہے ٹھنڈ -25 ڈگریز سینٹی گریڈ ہے, اس سے بھی زیادہ ہو جاتی ہے رات کو, اور اس کے اندر یہ سروائیو کرتے ہیں اور آتے ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں رزق بھی دیتا ہے, یہ سروائیو بھی کرتے ہیں, سارا سیزن بھی گزارتے ہیں. پھر ان کی نیکسٹ بریڈ آتی ہے اور آہستہ آہستہ ٹھنڈ بڑھ جائے گی, موسٹ پراببلی -30 ڈگریز یا اس سے بھی زیادہ تجاوز کر جائے گی آنے والے دنوں میں. تو اللہ بہتری کرے انشاءاللہ تعالی. دیکھیں میرا بھائیوں اور میری بہنوں, اللہ کے فضل و کرم سے کبھی نا امید مت ہونا. اللہ ہی کی ذات ہے جو تمام چیزیں ہمیں پرووائڈ کرتی ہے, ہمیں فراہم کرتی ہے. صرف اسی سے مانگو, صرف وہی دیتا ہے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو ریمائنڈ کراتا چلوں کہ سید سعد قادری انگلش چینل ایک ہے, اور اسی طرح میں نے ابھی ریسنٹلی سید سعد قادری قرآن ریسیٹیشن کا چینل بھی لانچ کیا ہے. تو ان دونوں چینلز کو وزٹ کرنا, انہیں سبسکرائب کرنا, ان میں ویڈیوز دیکھنا نہ بھولیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.